بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, پاک ودر میٹ میں ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں. پاک ودر میٹ کے ساتھ میں فرحان نانگر. آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ساتھ میں بیل آئیکن کے بٹن پر کلک کر دیجئے تاکہ موسم کی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سے دوستو آپ روزانہ باخبر رہ سکے. تو جلدی آج پاکستان کی طرف اپڈیٹ کی جانے والی موسم کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق گزشتہ کئی روز سے ملک کے اکثر علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ جاری. اس دوران خصوصاً گلگت بلتستان اور کشمیر کے واد وادیوں, اسلام آباد اور پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے کئی شہروں, کلات, مکران, بارخان, خوستار سمیت بلوچستان کے مختلف شہروں, جبکہ کراچی, حیدرآباد, دادو اور سکھر سمیت صوبہ سندھ کے بیشتر اضلاع میں وقفے وقفے سے بارشوں کا سلسلہ جاری. مزید تفصیلات کے مطابق گزشتہ دن اور رات ملک بھر کے مختلف شہروں میں کہیں یالہ باری تو کہیں اچھی بارش دیکھنے کو ملی. اس دوران اسلام آباد, لاہور, راولپنڈی, مری, گجرانوالہ, سرگودا, گجرات, منگلا, چکوال, جہلم, قصور, اٹک, میانوالی, خوشاب, حافظ آباد, منڈی, بالدین, شیخاپورہ, سائیوال, اوکاڑا, فیصل آباد, ملتان, بھاولپور, جنگ, ٹوپا ٹیکسنگ, بکھر, لیا, ڈی جی خان, ناروال, کانپور, کھانیوال, بھاول نگر اور اس کے علاوہ پشاور, کوہاٹ, مردان, بندوں, سوات, چترال, کالوم, مالم جبا, ڈی آئی خان, مامن ڈیم, باجوڑ, پارا چنار, پٹن, فضل شریف, کاکول. لیکن اس دوران کراچی, حیدرآباد, میرپورخاص, سکھر, لارکانہ, منجو دڑو, شیب نظیر آباد, حیدرآباد ڈویژن, نگر پارکر, چھاچرو, جبکہ کلات, زیارت, دسپیلا, خوستار, لورائی, مکران, گوادر اور ملک کے دیگر شہروں میں بھی تیز آؤں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں یالہ باری تو کہیں موسلادھار بارش دیکھنے کو ملی. ناظرین, مزید موسم کی تازہ ترین صورتحال کے مطابق اس وقت گلگت بلتستان اور کشمیر کے واد وادیوں, بارخان, مکران ڈویژن, خوستار, پنجگور اور کلات ڈویژن سمیت شمالی مشرقی بلوچستان, کراچی, حیدرآباد, مرچی اور بدین سمیت مغربی اور جنوبی سندھ, جبکہ پارا چنار اور اس کے گرد و نامی تیز ہواؤں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں تیز تو کہیں موسلادھار بارشوں کا سلسلہ شروع ہے. لیکن ملک کے دیگر حصوں میں بھی اچھے بادل بن رہے ہیں جو کہ آج شام اور رات کے دوران خیبر پختونخوا, پنجاب, کشمیر اور اسلام آباد میں کہیں کہیں, جبکہ سندھ کے کچھ اضلاع, بلوچستان کے چند وسطی جنوبی علاقوں اور گلگت بلتستان میں گرج چمک کے ساتھ مزید بارش. اس دوران چند مقامات پر موسلادھار بارش کا بھی امکان ہے. ناظرین, مزید پیش گوئی کے مطابق بارشوں کا موجودہ سلسلہ جمعہ سے اتوار تک ملک بھر کے مختلف علاقوں میں وقفے وقفے سے مزید بارشیں دے گا. اس دوران جمعہ سے اتوار تک مزید کہاں کہاں بارشوں کا امکان ہے, تفصیل سے اس رپورٹ پر ایک نظر. مزید تفصیلات کے مطابق سب سے پہلے پنجاب کی بات کریں تو مغربی ہواؤں کا بارش برسانے والا سلسلہ اگلے دو روز تک مزید بارشوں کا سبب بنے گا, جس کی وجہ سے تمام اضلاع میں مزید اچھی بارشیں متوقع ہیں. خصوصاً اسلام آباد, لاہور, راولپنڈی, مری, گجرانوالہ, سرگودا, گجرات, منگلا, چکوال, قصور, اٹک, میانوالی, حافظ آباد, ٹوپا ٹیکسنگ, چیچاوتنی, چشتیاں, پاکپتن, جبکہ اس دوران وسطی اور جنوبی پنجاب, سائیوال, فیصل آباد, ملتان, بھاولپور, ڈی جی خان, بھاول نگر, راجن پور, بکھر, لیا کوٹ, ادو کے بھی چند ایک دو مقامات پر تیز ہواؤں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں یالہ باری تو کہیں تیز بارشوں کا امکان ہے. تاہم دوسری طرف خیبر پختونخوا کی بات کی جائے تو مغربی ہواؤں کا بارش برسانے والا نیا اسپیل موجود ہونے سے ہی صوبے کے مختلف علاقوں میں مزید اچھی بارشیں متوقع ہیں. خصوصاً پشاور, کوہاٹ, مردان, ایبٹ آباد, مانسہرا, چارسدہ, سوات, چترال, نارون, کاگان, مالاکنڈ, ہزارہ, مالم جبا, بندوں, دیر, لوور دیر, اپر دیر, بندری, شنگلا, پارا چنار, دروش, کاکول, ڈی آئی خان اور لکی مروت کے بھی چند ایک دو مقامات پر تیز ہواؤں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں تیز بارش تو کہیں یالہ باری تو کہیں مزید موسلادھار بارش کا امکان ہے. اس دوران گلگت بلتستان اور کشمیر کی بات کی جائے تو آج رات سے مزید انتہائی طاقتور مغربی ہواؤں کا بارش برسانے والا نیا اسپیل داخل ہونے سے ہی مزید دونوں وادیوں میں اچھی بارشیں متوقع ہیں, جس میں خصوصاً بیشتر پہاڑی سنگھ, جبکہ مظفرآباد, کوٹلی, اسکردو اور گلگت سمیت بلند پہاڑیوں پر تیز ہواؤں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں تیز تو کہیں مزید موسلادھار بارش. اس دوران کچھ پہاڑی سنگھ میں ہلکی برف باری کا بھی امکان ہے. البتہ صوبہ سندھ کی بات کی جائے تو اگلے دو روز تک مغربی ہواؤں کا بارش برسانے والا نیا اسپیل مزید اثر انداز ہونے سے صوبے میں اچھی بارشیں متوقع ہیں, جس میں خصوصاً سکھر, لارکانہ, شکارپور, جیکوباد, پنواکل, نیوشور و فیروز, شہدادپور, خیرپور, گمبٹ, میئر, سیون شریف, دادو, وائی پاندی,
سن مانجن سیون شریف جام شورو حیدرآباد شیخ بے نظیر آباد ٹنڈو جام ٹنڈو محمد خان حالہ سکرن قاضی احمد تھم گلا خان اس دوران تھر پارکر اور کراچی کے بھی چند ایک دو مقامات پر تیز آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش کا امکان ہے۔ اس دوران بلوچستان کی بات کریں تو بارشوں کا سلسلہ اپنی شدت کے ساتھ موجود ہونے سے اس وقت کچھ حصوں میں بارشوں کا سلسلہ جاری، جبکہ اگلے دو روز تک مزید اچھی بارشیں متوقع ہیں صوبے میں، جس میں خصوصاً کوئٹیا کلہ ذوب زیارت بارخان ارنائی تربت پنجگور مکران نوشنکی کلاس فلاح کلاس دلہ خسدار نصیر آباد اور لسبیلا میں بھی تیز آندھی اور گرج چمک کے ساتھ مزید ژالا باری تو کئی مزید اچھی بارشوں کا امکان ہے۔ ناظرین یاد رہے اگلے چند روز کے دوران ہزارہ مالاکنڈ گلگت بلستان اور کشمیر میں موسلادھار بارشوں کے باعث پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ بھی خدشہ ہونے کا امکان ہے۔ اس کی مزید اپڈیٹس ہم آپ کو دیتے رہیں گے۔ ناظرین یہ تھی کچھ آج کی موسم کے حوالے سے رپورٹس۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیجیے۔ لائٹنگ تھنڈر اسٹارم بارشوں کے متعلق روزانہ موسم کی اپڈیٹ جاننے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل پاک ویدر میٹ سبسکرائب کرنا مت بھولے گا۔ تو مجھے دیجیے اجازت، کل تک کے لیے اللہ حافظ۔